वेलकम टू बोलते हाथ। डियर कैप्रिकॉर्नियंस, आपका जून 2025 का महीना कैसा रहेगा? आप इस महीने में कौन सी गैर मामूली कामयाबियां समेट सकते हैं? आपके रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, नौकरी, फाइनेंस, प्यार मोहब्बत के मामलात में, शादीशुदा ज़िंदगी में और सेहत के हवाले से जून 2025 के महीने में कौन सी चेंजेस आ सकती हैं? मरकरी वीनस की एनर्जीज़ से कैसे फ़ायदे हासिल कर सकेंगे और आप इस महीने कैसी एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां देख सकते हैं? और अगर आप अपना मंथली हारोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे साथ में कीमती मशवरा। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कैप्रिकॉर्नियंस के कैरियर के बारे में। कैरियर के नुक्ता नज़र से ये महीना जून 2025 उतार चढ़ाव से भरपूर नताइज लाने वाला है। 10वें घर का मालिक वीनस 29 जून 2025 तक चौथे घर में ही होगा और 10वें घर पर नज़र रखेगा और आपको अपने काम में मजबूत बनाएगा। आप अपने काम में मुस्तैद हो जाएंगे। आप हर काम को बेहतर तरीके से करेंगे और इससे मुलाजमत में आपकी पोजीशन मजबूत होगी। 29 जून 2025 को ज़ोहरा चौथे घर से निकल कर 5वें घर में चला जाएगा। ये वक्त आपको नई मुलाजमत का मौका फराहम कर सकता है। छठे घर का मालिक मरकरी महीने के शुरू में 5वें घर में होगा और इसके बाद वह छठे घर में आएगा और 22 तारीख तक वहीं रहेगा। इस वक्त के दौरान भी आपको अपने काम में बड़ी कामयाबी मिलने के इम्कानात होंगे। आप अपनी तेज़ अकल और बातचीत के अंदाज़ की वजह से अपनी मुलाजमत में अच्छी पोजीशन हासिल कर सकेंगे। इसके बाद 22 जून 2025 से अतारद 7वें घर में चला जाएगा। मुश्तरी पूरे महीने छठे घर में ही होगा, जो आपको काम में अच्छी कामयाबियां हासिल करने में मदद देगा। लेकिन ये 9 तारीख से शुरू हो जाएगा, इसलिए आपको काहली को पीछे छोड़कर काम की जगह पर मेहनत पर तवज्जो मरकूज़ करना होगी। कारोबार करने वालों के लिए ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने का इम्कान है। माह के आगाज़ में मरीख अपने बुर्ज सरतान में होगा, जिससे काम की जगह पर मसाइल पैदा हो सकते हैं और आपके कारोबारी पार्टनर के साथ ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। इसके बाद 7 जून 2025 को मरीख आपके 8वें घर में चला जाएगा, जहां केतु पहले से मौजूद होगा और 22 जून 2025 से मरकरी आपके 7वें घर में आएगा। इस वक्त के दौरान आपको कारोबार में कुछ अच्छे हालात नज़र आएंगे, लेकिन मजमूई तौर पर आपको बहुत ज़्यादा कोशिशें करना होंगी और अपनी तरफ से बेहतर काम करने के लिए तैयार रहना होगा। अब हम बात करते हैं कैप्रिकॉर्नियंस के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात को देखें तो ये महीना जून 2025 आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा होगा। महीने के शुरू में अतारद और सूरज 5वें घर में होंगे और 11वें घर में नज़र आएंगे, जो आपकी आमदनी में इजाफे का काम करेगा और इससे आपकी आमदनी में मुसलसल इजाफा होगा। लेकिन 6वें से मरकरी छठे घर में चला जाएगा, जहां मुश्तरी पहले से मौजूद होगा। ये दोनों सियारे 12वें घर में भी नज़र आएंगे और आपके अखराजात में इजाफा करेंगे। इसीलिए आपको अपने माली हालात पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। ये महीना कारोबार के हवाले से भी उतार चढ़ाव से भरा है, इसलिए बेहतर रहेगा कि आप कारोबार से ज़्यादा तवक्कुआत ना रखें और अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो दें। 15 जून 2025 से सूरज छठे घर में दाखिल होगा। इस दौरान सरकारी शोबे से कुछ फ़वाइद हासिल होने के इम्कानात हो सकते हैं और मुलाजमत में मजबूत पोजीशन की वजह से आपको कुछ माली फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। लेकिन मरीख 7वें से केतु के साथ 8वें घर में होगा, जो सेहत के साथ साथ माली तौर पर भी परेशान कुन वक्त रहेगा। इसीलिए आपको मोहतात रहना होगा, क्योंकि सेहत पर भी पैसा खर्च हो सकता है। बेकायदा अखराजात आपको परेशानी में डाल सकते हैं। दूसरे घर में राहु की मौजूदगी और 29वें से ज़ोहरा का 5वें घर में मुंतकिल होना आपकी माली हालत को कुछ हद तक बेहतर बनाने में मददगार साबित होगा। अब हम बात करते हैं कैप्रिकॉर्नियंस की हेल्थ के बारे में।
جون کا ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق صحت کے نقطہ نظر سے یہ جون 2025 کا مہینہ آپ کے لیے کمزور رہنے کا امکان ہے، تاہم آپ کے برج کا مالک شانی پورے مہینے تیسرے گھر میں ہی رہے گا، جو آپ کی صحت کو بہترین سطح پر برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ لیکن یہاں موجود ہونے سے زحل آپ میں سستی کو بڑھا دے گا، اسے قابو میں رکھیں اور اسے باہر نکلیں، تبھی آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ مریخ کمزور پوزیشن میں مہینے کے شروع میں 7ویں گھر میں ہوگا اور آپ کے برج اور دوسرے گھر کو متاثر کرے گا، اور 7ویں سے مریخ 8ویں گھر میں کیتو کے ساتھ ایک انگرک یوگا بنائے گا۔ مشتری پورے مہینے میں 6ٹھے گھر میں ہوگا اور مرکری بھی 6ٹھے گھر میں آئے گا۔ اس طرح 6ٹھے، 7ویں اور 8ویں گھر میں ایک ٹینشن کے آنے کی وجہ سے آپ کو اس پورے مہینے صحت سے متعلق مسائل کے بارے میں زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے گاڑی کے حادثے سے بچنے کی کوشش کریں اور احتیاط سے گاڑی چلائیں۔ آپ کو کسی قسم کے انفیکشن ہونے کے امکانات ہیں، اس لیے اپنی طرف سے بہت محتاط رہیں۔ اپنے کھانے پینے کی عادات کو بہتر بنائیں تاکہ حالات آہستہ آہستہ نارمل ہو جائیں اور آپ دوبارہ اچھی صحت حاصل کر سکیں۔ صبح کی سیر، ورزش آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے، اس سے ذہنی تناؤ بھی کم ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کیپریکونینز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ کیپریکونینز، اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو یہ مہینہ جون 2025 مہینے کا آغاز آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ 5ویں گھر میں سورج اور عطارد کے ایک یوگا بننے کی وجہ سے آپ اپنے محبوب کی ذہانت کے قائل ہو جائیں گے اور آپ کو اس کی باتیں پسند آئیں گی، وہ اور آپ کی ذہانت سے بہت خوش ہوگا۔ جون کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق تیسرے گھر سے 5ویں گھر تک شانی کے پہلو کی وجہ سے درمیان میں کچھ مسائل پیدا ہوں گے، لیکن وہ بھی آپ کے محبوب کی عقل مندی اور ذہانت سے حل ہو جائیں گے۔ یہ آپ کو خوش کر دے گا، آپ کی محبت بھول جائے گی۔ 29 جون 2025 کو زہرہ آپ کے 5ویں گھر میں داخل ہوگا اور آپ کو اپنے ہی برج میں ایک مضبوط پوزیشن میں دے گا، جو آپ کے رشتے میں محبت کو بڑھانے کا کام کرے گا۔ ماہ کے شروع میں 7ویں گھر میں مریخ کی اپنے برج میں سرطان میں موجودگی ازدواجی تعلقات میں تناؤ کا باعث بن سکتی ہے۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان جھگڑے اور لڑائی کی صورتحال ہو سکتی ہے، انہیں صحت کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ 7 جون 2025 سے مریخ آپ کے 8ویں گھر میں داخل ہوگا، جہاں کیتو پہلے سے موجود ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ کی شریک حیات کی باتیں تلخ ہو سکتی ہیں اور وہ ایسی بات کہہ سکتے ہیں جو شاید آپ کو پسند نہ ہو۔ آپ کے سسرال والوں کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو محتاط رہنا چاہیے۔ 22 جون 2025 سے عطارد آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوگا، یہ وہ وقت زیادہ سازگار نہیں ہے، اسی لیے آپ کو اپنے تعلقات کو سنبھالنے پر توجہ دینا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کیپریکونینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ یہ مہینہ خاندانی زندگی کے لیے سازگار رہنے کا امکان ہے۔ 29 جون 2025 تک 4تھے گھر میں زہرہ کی موجودگی آپ کی خاندانی زندگی میں خوشیوں کی آمد کا اشارہ دے گی۔ خاندان میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ خاندان میں کوئی ایسا واقعہ رونما ہو سکتا ہے جس میں لوگ آتے جاتے رہیں گے اور خاندان میں خوشی کی لہر دوڑ جائے گی۔ گھر والے خوش ہوں گے، یا سب میں جوش و خروش کی کیفیت ہوگی، سب ایک دوسرے سے پیار کریں گے اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے۔ لیکن مہینے کے آغاز میں 7ویں گھر میں بیٹھا مریخ آپ کے برج اور آپ کے دوسرے گھر کو دیکھ رہا ہوگا۔ راہو دوسرے گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے گھر والوں کے درمیان کچھ جھگڑا اور پریشانی ہو سکتی ہے اور آپ اپنی باتوں سے کچھ بھی کہہ سکتے ہیں جس سے گھر والوں کو تکلیف ہو سکتی ہے۔ آپ کو اس پر توجہ دینا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تیسرے گھر میں زحل کی موجودگی آپ کے لیے اچھی رہے گی، اس سے آپ کی ہمت بڑھے گی۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ تاہم تیسرے گھر کا مالک مشتری ذائچے کے 6ٹھے گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے بعض اوقات بہن بھائیوں میں جھگڑا ہو سکتا ہے۔ پھر بھی آپ اپنے پیار اور دوسرے گھر پر مشتری کے پہلو کی وجہ سے اپنے خاندان کو سنبھال سکیں گے، جس کی وجہ سے گھر میں خوشی اور سکون رہے گا۔